बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, आपके दिन को, आपकी सुबह को और खुशगवार करने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं बहुत ही ज़बरदस्त मौजू के साथ। नाज़रीन, हमारे आज का जो मौज़ूआत हैं यकीनन वो आप लोग देख रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी से रिलेटेड है और जिनसे कुछ सीखने की, समझने की हमें ज़रूरत है, ताकि हमारी ज़िंदगी के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं, जो मसाइल दरपेश हैं, उनके सॉल्यूशंस निकालते हुए हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बना सकें। आज का मौजू भी नाज़रीन बहुत ही कैजुअल है और हम सब से रिलेट करता है, चाहे वो बच्चा है, जवान है, बड़ा बुज़ुर्ग है। आज नाज़रीन हम बात करने जा रहे हैं गलती के हवाले से कि हम अपनी गलती का अज़ाला खुद करने की बजाय दूसरों पर क्यों डाल देते हैं। नाज़रीन, गलती देखिए, इंसान ख़ता का पुतला है, गलती किससे नहीं होती, लेकिन गलती अपनी मान लेना, उसका अज़ाला करना, उससे कुछ सीखना, कुछ समझना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन दौर हाज़िर में हम क्या देखते हैं नाज़रीन कि एक गलती को छुपाने के लिए हम 10 गलतियां और करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से कोई मस्बत पहलू सामने नहीं आता, बल्कि हमारी जो शख्सियत, हमारी जो पर्सनैलिटी है, हमारा जो काम है, उसमें भी नेगेटिव वाइब्स आना शुरू हो जाते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अपनी गलती का अज़ाला किस तरह से किया जाए। कहते हैं ना कि एक कहावत भी है कि तीर से निकला हुआ, कमान से निकला हुआ तीर और ज़बान से निकली हुई बात कभी वापस नहीं आती। तो इस बात को नाज़रीन आज हमने समझना है कि पहले तोलो फिर बोलो, ताकि हमारी ज़िंदगी खुशगवार रहे, खुशियों से भरपूर रहे। और गलती मान लेने से कोई छोटा नहीं हो जाता, बल्कि आपकी इज़्ज़त जो है उसमें और चार चांद लग जाते हैं, दूसरों की नज़र में आप और बड़े हो जाते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरह से अपने बच्चों को, अपनी नौजवान नस्ल को ये बावर करवाएं कि गलती, इंसान गलती का पुतला है, हम गलती कर सकते हैं, हम कोई फरिश्ते नहीं हैं कि हम बहुत पाक साफ़ है, हमने जो कहना है वो एक्यूरेट है, दुरुस्त है, हम कुछ गलत नहीं बोल सकते या कुछ गलत सोच नहीं सकते, हो जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात वही होगी कि गलती हो गई है, ठीक है जी, हो गई है, उस गलती की माफ़ी मांगी जाए, उस गलती का अज़ाला जो है वो किया जाए। तो आज इन तमाम मौज़ूआत पे हम रोशनी डालने वाले हैं और यकीनन आज का मौजू हम सब के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होने वाला है, क्योंकि हम अगर अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बनाना चाहते हैं नाज़रीन, तो गलतियों को तस्लीम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन वो किस तरह से हो सकता है, कौन कौन से पहलुओं को मद्देनज़र रखा जाए, किस तरह से गलतियों का अज़ाला किया जाए, ये आज हमारा पैनल हमें बताएगा, बेहतरीन तरीके से हमें गाइड करेगा। मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि इस अहम मौजू के ऊपर डिस्कशन का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ हैं जी, आप चेयरमैन हैं सैयदा फ़ातिमा शराज़ी वेलफेयर ट्रस्ट के और रिटायर्ड एसएसपी भी हैं जी, सैयद हसीब हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, खुशामदीद कहेंगे सर, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं जी, आप माहिर नफ्सियात है, बेशतर प्रोग्राम्स में हमें ज्वाइन भी करती हैं, वजीहा ज़फ़र साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे, कैसी हैं वजीहा? बहुत शुक्रिया वजीहा। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं भी, आप भी हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में हमारा हिस्सा बनते हैं जी, आप कॉलम नगार और सीनियर जर्नलिस्ट हैं, अहमद सगीर साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे अहमद साहब, कैसे हैं? बहुत शुक्रिया मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का, आपने आज हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आज के इस अहम मौजू पे अगर हमें ज्वाइन करना चाहें या आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी इंटरेस्टिंग बात हो जो हमारे साथ शेयर करना चाहते हो, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो, लाइव कॉल के ज़रिए ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। इसके साथ साथ ओवरसीज पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो, लाइव कॉल के जरिए ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं जी। सैयद हसीब हुसैन साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। डिटेल में हम जाएंगे, लेकिन इस सरसरी सा इंट्रोडक्शन हमारे मौजू का, गलती का अज़ाला किस तरह से किया जाए, या हम गलती मानते नहीं है, दूसरों पे डाल देते हैं, क्या समझते हैं? मैंने, जैसे आपने मेरा तारुफ कराया जी, जो मेरी 40 ईयर्स मैंने सर्विस की है, इसमें मैंने यही देखा है कि ये जो लोग भी, जिनको अल्लाह थोड़ी सी इज़्ज़त देता है, हाँ, और वो अनापरस्त होते हैं, तो वो अपनी शख्सियत को मनवाने के लिए वो जायज़ नाजायज़ नहीं देखते। ऐसे ही बिल्कुल और बिल्कुल। वो ना देखते हुए उससे ये है कि वो माशरे में एक इंतहाई वो माहौल पैदा कर देते हैं, जिससे शरीफ लोग बहुत उनसे परेशान होते हैं और उनकी उस सीनाजोरी को वो मानते हुए वो शिकस्त तस्लीम करते हैं कि इससे जान छुड़ाई जाए। ऐसे ही बिल्कुल। यकीनन माशरे में जो भी खराबियाँ हमारी हैं उसको दूर करने के लिए मेरा तजर्बा ये है कि हमारा जो
78 سے ہم شروع کی سروس، تو ایک چیز ہم نے دیکھی کہ ایک مذہبی انتہا پسندی آئی، آج سیاسی انتہا پسندی ہے۔ اب وہ جو عدم برداشت ہے وہ انسان کو بہت ساری غلطیوں پہ، جیسے آپ نے ابھی کہا کہ وہ انسان خطاؤں کا پتلا ہے، بالکل بالکل ایسے، تو اس میں جب یہ اس طرح کا ماحول وہ کریٹ ہوتا ہے تو وہ بندہ جو یہ سمجھتا ہے کہ اب میں جس طرف ہوں اس طرف میں ٹھیک ہوں، تو وہ دوسروں کے لیے اپنی زبان سے وہی زخم دیتا ہے ایسے ہی، جس سے وہ اپنی زبان سے اس کا ازالہ نہیں کرتا۔ یقیناً زبان جو ہے اچھی ہو تو زخم جو ہیں ہرے ہو جاتے ہیں۔ بالکل، کہتے ہیں یہی زبان ہے جو ہمیں عرش پہ بھی لے جا سکتی ہے اور یہی عرش سے فرش پہ بھی لے جا سکتی ہے۔ اور ایک چھوٹی سی وہ بہت پرانی ہم نے بات سنی، شاید مہمانوں نے بھی سنی آپ نے، وہ کہتے ہیں ایک لکڑہارے کی ایک ریچھ سے دوستی تھی، وہ اسے ایک دن گھر لے آیا، صحیح، اس کی بیوی نے اسے کہا یہ تم اس کو کیوں لائے ہو، ٹھیک ہے، تم ہی تھوڑے تھے۔ اب وہ ریچھ چلا گیا غصے سے، وہ اس کے پیچھے بھاگا کہ یار تم دیکھو مجھے خفا نہ ہو، اس نے اسے کہا تم میرے سر پہ کلاڑا مارو، اس نے کہا نہیں میں نہیں ماروں گا، اس نے کہا نہیں مارو گے میں تمہیں مار دوں گا، تو اس نے وہ کلاڑا مارا، اس سے زخم ہو گیا، وہ کہتا ٹھیک ہے پھر ملیں گے، ٹھیک ہے، کچھ عرصے کے بعد وہ آیا، اس کا زخم ہو رہا، وہ اس نے کہا بتاؤ یہ زخم ہے، اس نے کہا نہیں ہے، اس نے کہا مگر اب تمہاری بیوی نے جو کچھ کہا ہے نا وہ میں مر بھی جاؤں گا میرے دل سے نہیں نکلے گا۔ ایگزیکٹلی یہی زبان ہے جس سے نکلے ہوئے الفاظ بہت گہرے زخم دے جاتے ہیں۔ ناظرین اپنے معزز مہمانوں سے ڈسکشن کے سلسلے کو ہم مزید آگے بڑھائیں گے کیونکہ آج کا موضوع یقیناً ہم سب کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ غلطی پہ بات کی جا رہی ہے کہ غلطی ہر انسان سے ہو سکتی ہے لیکن اس کا ازالہ کرنا، اس کو مان لینا ہی بڑا پن ہوگا۔ لیکن چونکہ ابھی بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد اس اہم موضوع کی جانب آئیں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سرسرے میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ اپنی غلطی کا ہم ازالہ کرنے کی بجائے اس کو دوسروں پر کیوں ڈال دیتے ہیں۔ یقیناً ناظرین آج کا موضوع بہت اہمیت رکھتا ہے، اس لیے بڑے غور سے ہم نے اس کو سننا ہے، سمجھنا ہے اور اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے کی عادت ہم نے اپنانی ہے۔ آج کے موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، لائیو کال کے ذریعے نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں۔ جی وجہ سے آپ کی جانب آتے ہیں، آج کے موضوع کے حوالے سے آپ کیا سمجھتی ہیں اور دور حاضر کے تقاضوں کو مد نظر رکھیں۔ غلطی ہر انسان کرتا ہے، خطا کا پتلا ہے، نو ڈاؤٹ ہو جاتی ہے، جانے انجانے میں ہو جاتی ہے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کا ازالہ کیا جائے، جو کہ کہیں ہمیں دکھائی نہیں دیتا۔ کیا کہتی ہیں؟ بالکل، اور میں اس کو اس طرح سے لوں گی کہ کیونکہ یہ چیز بچپن کی ٹریننگ سے سٹارٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ بچپن سے کیسے بچے کی ٹریننگ کر رہے ہیں، اگر وہ غلطی کرتا ہے آپ اس کو سزا بہت زیادہ دیتے ہیں، آپ اس کو بہت زیادہ ڈانٹتے ہیں، آپ اس کے اندر فیئر بہت زیادہ انڈیوس کرتے ہیں کہ تم نے ایسا کیا تو ایسا ہو جائے گا، یہ بہت زیادہ نیگیٹو ری انفورسمنٹ بچے کے مائنڈ میں ڈالتے ہیں، تو وہ ڈر بچے کے اندر بیٹھ جاتا ہے۔ اب ہر بچے کی پرسنالٹی الگ ہوتی ہے، اب وہ بچہ جو ڈومیننٹ ہے، جس کی پرسنالٹی میں جو ہے وہ بہت زیادہ اپنی بات منوانے والا ہے، اس کو یہ ہوگا کہ اگر میں نے اپنی غلطی مانی تو پھر میں پاور لوز کر دوں گا، ٹھیک ہے؟ یہاں سے بچے کے اندر ایگو اسٹرینتھننگ والی چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں اور وہ ایگو نیگیٹو بلڈ ہوتی ہے بچے کے اندر کہ اس کو یہ لگتا ہے کہ یہاں میں پاور لوز کر دوں گا، مجھے ڈانٹ پڑے گی، تو اس کی میں وہاں سے بننا شروع ہو جاتی ہے۔ جب آپ بچے کی ٹریننگ میں چیز ڈالتے ہیں کہ اس کو سچویشنل بیس ٹریننگ دیتے ہیں ریدر دین کہ اس کے اوپر پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، آپ اس کے اوپر کوسچن ریز کرتے ہیں، پنشمنٹ لے کے آتے ہیں، یہ چیزیں بہت افیکٹ کرتی ہیں۔ اب یہیں سے جب ہم بڑوں کی بات کریں، جیسے ہم جابس کی بات کر لیں یا ریلیشن میں بات کرتے ہیں، ایک تو پرسنالٹی ڈس آرڈر میں بھی جیسے نارسسسٹک پرسنالٹی ہے، میں یہاں پہ انفارمیشن کے لیے ایڈ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے، یہ ایک ڈس آرڈر ہے جس میں پرسنالٹی میں کبھی بھی یہ پرسن جو ہے، یہ جن کو یہ ڈس آرڈر ہوتا ہے، نوٹ پوائنٹنگ آؤٹ سم ون، بٹ یہ اگر کسی کو یہ ڈس آرڈر ہے تو اس میں وہ کبھی بھی اپنی غلطی نہیں مانتے،
یہ نیچرلی ان کے اندر یہ بائی ڈیفالٹ یہ سسٹم ایسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب یہ چیز بھی دیکھنا بہت ضروری ہے. اور اگر جنرلی ہم بات کریں آفس میں, جیسے کوئی پرسن اتھارٹی فگر ہے, یہ بھی مائنڈ سیٹ ہوتا ہے نا کہ اگر میں نے یہاں پہ اپنی غلطی مان لی تو جو امپلائی ہے وہ پھر ڈیفینیٹلی میرے پہ حاوی ہو جائے گا. اچھا وجہ اسی کے اوپر ہماری ٹیم نے ایک پیکج بھی تیار کیا, وہ بھی دیکھتے ہیں, اس کے بعد پھر مزید چل کے اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین پیکج دیکھتے ہیں جو کہ ہماری ٹیم نے آج کے موضوع پہ بنایا ہے, اس کے بعد پھر ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ہم اپنی غلطی کا ازالہ کریں نہ کہ دوسروں پر ڈالیں. ہمیشہ سے انسانی فطرت میں شامل ہے کہ غلطی کر کے اس کا ازالہ کرنے کے بجائے دوسروں پر مسترد کر دیتے ہیں, جو کہ ایک بزدل عمل میں شامل ہوتا ہے. زندگی کو کس سمت لے جانا ہے یہ اختیار انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے, لیکن یہ سب کیسے کیا جائے عام طور پر انسانوں کو اس کا علم کم ہی ہوتا ہے, جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہنستی مسکراتی زندگی بھی مصیبت اور پریشانیوں کا شکار ہو جاتی ہے. کوشش کی جا رہی ہے کہ ان غلطیوں کی نشاندہی کی جائے جو ہم کرتے تو روز ہیں لیکن اس کا ادراک نہیں کر پاتے. مردم شناسی اور خود شناسی. اتنا نقصان ہم کمزور مردم شناسی سے نہیں اٹھاتے جتنا نقصان ہم کمزور خود شناسی سے اٹھاتے ہیں. لہٰذا دن رات دوسروں کی ذات پر نقب زنی کرنے کے بجائے اپنی ذات کا ادراک حاصل کیجیے تاکہ آپ کے فیصلے ہمیشہ درست ہو سکیں. دماغ کا خلل. اگر آپ اکثر اداس رہنے لگے ہیں, کبھی بہت خوش ہو جاتے ہیں, گہری سوچوں میں گم رہتے ہیں, دل اچانک تیز دھڑک اٹھتا ہے, کچھ کھو دینے کا خوف ہمہ وقت طاری رہتا ہے, نیند کم آتی ہے, لہٰذا آپ چاہتے کیا ہیں؟ اصلاح کرنا یا صرف کسی کو ذلیل و رسوا کرنا اور اس کی عزت خراب کرنا؟ یقیناً ایک مسلمان کی یہ شان نہیں کہ وہ بلا اجازت شرعی اپنے مسلمان بھائی کو رسوا کرے اور اس کی عزت کو خراب کرے. جی ناظرین, یقیناً انسان کی اپنے بس میں ہے, اپنے اختیار میں ہے کہ وہ اپنی لائف کو, اپنے زندگی کو کس سمت میں لے کے جاتا ہے, صحیح فیصلہ کرتا ہے یا غلط فیصلہ کر کے اپنی زندگی کو, اپنی خوشیوں کو داؤ پہ لگا دیتے ہیں. صغیر صاحب آپ کی جانب آتے ہیں. یقیناً انسان کے اپنے اختیار میں ہے, سوچنے کی, سمجھنے کی اللہ پاک نے صلاحیت دی ہے کہ وہ اپنی زندگی کو کس طرف لے کے جاتا ہے. غلطی کر کے ازالہ نہ کرنا یقیناً ایک غلط سمت کی جانب ہماری لائف چلی جاتی ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں, پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ غلطی ہے کیا. سم ٹائم کچھ مروج اصول ہیں, جب آپ ان اصولوں سے انحراف کرتے ہیں تو آپ غلطی کرتے ہیں. یا یہ ہے کہ کچھ ایسے معاملات جس کے نتیجے میں جو آپ کے ایکشنز ہیں وہ ایکشنز اگر ایسے نہیں ہیں جو کہ نقصان دہ ہیں فائدہ مند ہونے کی بجائے, تو بھی آپ اس کو غلط کہہ سکتے ہیں کہ جی شاید اس نے غلطی کر دی. اب غلطی کو جب آپ سمجھ لیتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ دنیا کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ بڑی بڑی غلطیاں کیا ہوئی ہیں اور کون سی ایسی غلطیاں ہیں. غلطیوں کی قسمیں کیا ہیں؟ سماجی غلطیاں ہیں, کچھ اس کے مذہبی پہلو ہیں. میں آپ کو تھوڑا سا, مجھے آپ ٹائم دیں گی, میں آپ کو ایک چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ آپ دیکھیں کہ آلدو انبیاء اکرام جو ہیں وہ بڑے معصوم ہوتے ہیں, ان سے غلطیاں سرزد نہیں ہوتی, لیکن نادانیاں ہوئی ہیں. آپ دیکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے بھی غلطی ہوئی اور اس غلطی کے نتیجے میں جو ہے وہ ان کو زمین پر آنا پڑا, ان کے لیے ٹھکانہ جو ہے وہ تبدیل کر دیا گیا اور پھر کہنا پڑا ان کو کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. مانا, اپنی غلطی کو تسلیم کیا اور کہا کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے, میں نے ظلم کیا ہے اپنی جان پہ, اور پھر معافی ہوئی. ٹھیک ہے, اللہ کے ہاں معافی کا تصور بھی موجود ہے. حضرت یونس علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہنا پڑا اور کہا وہاں پہ 40 دن تک دعا کی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو وہاں پہ اور پھر دیکھیں پھر معافی ہوئی. لہٰذا اگر میرے رب کے ہاں معافی کا تصور موجود ہے تو سماجی طور پہ تصور کیوں نہیں ہے؟ اچھا, اب ایک غلطی ہے جو سماجی غلطیاں کیا ہے, اس کا جو سماجی پہلو ہے اس کو انڈرسٹینڈنگ ہماری ہونی بہت ضروری ہے. فرض کریں ہم ایک غلطی کرتے ہیں, اشارہ توڑنا بھی ایک غلطی ہے. آپ غلطی سے اشارہ توڑ دیتے ہیں لیکن آپ کو اس کے کانسیکوینسز بھگتنے پڑتے ہیں. الٹیمیٹلی آپ کو جو ہے آپ کو فائن ہوتا ہے, چالان ہوتا ہے اور آپ جو ہے آپ یا جیل میں جاتے ہیں یا اس کا اگر آپ اچھا آپ دیکھیں کہ اگر قتل بھی غلطی سے ہو گیا ہے تو بھی آپ پہ دفعات لگیں گی, آپ کو بھگتنا پڑے گا, کورٹ کے اندر جانا پڑے گا.
اس کا مطلب ہے کہ سماجی طور پہ بھی اگر آپ اس کے غلطی کو اگر تسلیم کر لیتے ہیں تو پھر اس کی معافی نہیں ہے ہمارے سماج میں، ہماری سوسائٹی میں، بلکہ اس کی سزا ہے. ایسے ویئر ایز ویسٹرن سوسائٹی کے اندر آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم ہیں ولیم ملر، ٹھیک ہے، انہوں نے وہ 22 اکتوبر 1844 کا ایک دن تھا، اس سے پہلے انہوں نے غلطی سے ایک بات کی. انہوں نے کہا جی کہ وہ وقت آ گیا ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور دنیا میں حق کو باطل کا ایک معرکہ ہونے والا ہے. صحیح. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ پوری ان کا جو ہے تمام لوگ اکٹھے ہو گئے اور وہ ان کی طرف دیکھنے لگے کہ کب آئیں گے حضرت عیسیٰ، اور انہوں نے اس پرائم منسٹر نے اپنی غلطی کو تسلیم کیا. یہ ہسٹری کا بہت بڑا واقعہ ہے. اور انہوں نے کہا کہ مجھے شاید ہم نے اس کو اور طرح سے سمجھا، ہمارا خیال تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے فزیکلی آئیں گے، لیکن وہ فزیکلی نہیں آئے، بلکہ یہ ہے کہ ان کے کوئی اوتار ہیں یا واٹ ایور جو بھی انہوں نے، تو انہوں نے اپنی غلطی کو تسلیم کیا. اب بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں غلطی کو تسلیم کیوں نہیں کیا جاتا، بلکہ غلطی کو غلطی سمجھا ہی نہیں جاتا پہلے تو. ٹھیک ہے، اچھا دیکھیں دنیا میں ہمارے ہاں ہم سیاسی غلطیاں بھی کرتے ہیں، ایسی غلطی کر جاتے ہیں. مثلاً ہے کہ آپ نے اگر کسی کو غلطی سے ووٹ ڈال دیا تو 5 سال آپ اس کو بھگتیں گے. ٹھیک ہے، اب وہ غلطی آپ کے گلے پڑ گئی ہے. ایسے ہی ہے، بالکل. ٹھیک ہے، پھر آپ دیکھیں کہ کچھ ایسی غلطیاں ہیں جو آپ گھر میں اگر کچن کے اندر آپ نے سالن جلا دیا ہے اور آپ کی ایک عدد سخت ساس موجود ہے تو پھر سوچیں کہ آپ کا کیا حشر ہونے والا ہے. ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا. سکر صاحب بریک کی جانب بڑھنا، بریک کے بعد اس ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سلسلہ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ہم اپنی غلطی کا ازالہ کرنے کی بجائے دوسروں پر ڈال دیتے ہیں. ناظرین ایسا کیوں ہے، کیوں یہ ایلیمنٹ ہمارے اندر پایا جا رہا ہے کہ ہم غلطی کو تسلیم نہیں کرتے بلکہ اس کو اور بڑھاوا دینے کی کوشش کرتے، دوسروں پر اپنی غلطی کا ملبہ جو ہے وہ ڈالنا شروع کر دیتے. تو یقیناً اس چیز سے چھٹکارا بہت زیادہ ضروری ہے اگر ہم اپنی زندگی کو خوشگوار کرنا چاہتے ہیں. تو سید حسیب حسین صاحب آپ کی جانب آتے ہیں. ایک محاورہ بھی ہم نے سن رکھا ہے، کہاوت ہے کہ انسان اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ صرف باتوں کی حد تک نہیں رہ گیا، ہم اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھ پا رہے بلکہ غلطیوں پہ غلطی کیے جا رہے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جو وقت کے ساتھ ٹھوکر لگنے کے ساتھ نہیں بدلتا تو اس کے لیے یہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ وقت کے ساتھ جہالت میں زیادہ رہتا ہے. جیسے پہلے گفتگو ہوئی ہے جس میں ماشاءاللہ کلام الہی کا ذکر بھی ہے، پیغمبروں کا بھی ہے. بالکل ہمارے لیے رول ماڈل ہیں جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم. بے شک. انہوں نے کسی کی غلطی کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ بوڑھی جو ان پہ کانٹے پھینکتی تھی وہ جس دن نہیں پھینکے آپ اس کے گھر چلے گئے. بالکل اب بالکل ایسے. اس کا رزلٹ کیا ہے؟ ایگزیکٹلی. کتنا بڑا رزلٹ نکلا بے ہے. شک بالکل ایسے. بالکل. اور اسی طرح حضرت علی علیہ السلام نے جب دشمن کو گرایا اور اس نے ان کے چہرے مبارک پر تھوک دیا، آپ نے اسے چھوڑ دیا. بالکل. یہ وہ باتیں ہیں جو غلطی کو سدھارنے کے لیے خود پہ بہت بڑا ضبط کرنا پڑتا ہے. اب بندہ جو خود اپنے آپ کو ان کا پیروکار کہے گا، سب سے اہم بات ہے کہ وہ غلطیاں کرنے والا کسی کے اچھے رویے سے ہی بدل سکتا ہے. بے شک ایسے. کسی خامی کو خوبی کے بغیر بدلا نہیں جا سکتا. خامی سے ٹکرائے گی تو رزلٹ گندا نکلے گا. بالکل بالکل ایسے. تو یہ جو ہمارے جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں جنہوں نے بھی وہ عمل کیے جس سے انہوں نے کسی کی غلطی کو اپنے اخلاق سے، اپنے ان باتوں سے صحیح کیا جس سے انہیں رزلٹ اچھا نکلا. اب بھی یہی ہو سکتا ہے. سب سے اہم بات ہے کہ پیغمبر کی اولاد جو ہے وہ بھی تباہی میں گئی ہے. یہاں پر کہتے ہیں تخم تاثیر یا مجلس.
اگر ایک بری مجلس کا اچھے گھر کا بچہ بھی اگر وہاں وہ شکار ہو گیا بالکل تو اس نے خرابی کرنی ہے. ایسا ہی بالکل. تو لہٰذا ہمارا جو خصوصاً ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں، خواہ وہ ہمارے جو ہے دینی ادارے ہیں یا سکولنگ ہیں، اس میں یقیناً ہمارے بچوں کو اس اخلاقیات کا اور انسانیت کا سبق جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے. ایگزیکٹلی بالکل ایسے ہی ہے. وجہ سے آپ کی طرف آتے ہیں، غلطیاں ہمیشہ شرمندگی کا باعث بنتے ہیں. اس بات کو ہم کیوں نہیں سمجھ پا رہے کہ یہ ہمیں اس سے ہماری عزت میں اضافہ نہیں ہوتا، ہمارے مقام میں اضافہ نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہمارے لیے شرمندگی کا باعث بنتے ہیں اور ہمارے جو ترقی کے راستے ہیں ان میں رکاوٹ آ جاتی ہے، وہ رک جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. دیکھیے غلطی تو ہم جیسے اتنی خوبصورت ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ غلطی اگر دیکھی جائے تو کون سا ایسا انسان ہے جس سے غلطیاں نہیں ہوتی ہیں. غلطی خطا کا پتلا ایسا ہی ہے. غلطی نہیں بلکہ غلطیاں، اور غلطیوں سے ہی ہم سیکھتے ہیں. ڈے ون سے جب سے ہم اس دنیا میں آئے ہیں ہم غلطیوں سے ہی سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہمارے پیرنٹس ہیں، ہمارا انوائرمنٹ ہے، ہمیں سپورٹ ضرور دیتا ہے، لیکن جو لرننگ ہم خود لیتے ہیں وہ بہت میٹر کرتی ہے. لیکن جب ہم ان غلطیوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے وہاں ہماری گروتھ رک جاتی ہے، وہاں پہ ہماری لرننگ رک جاتی ہے. وہاں پہ پھر ہم کیا ہے، اس میں ہمارے اندر نیگیٹیوٹی آنا شروع ہو جاتی ہے، جس میں ہم جو ہے اپنے اندر جو ہے ایگو لے آتے ہیں، اپنے اندر پاور لانے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں، اور اس میں انرجی ہماری نیگیٹو جانا شروع ہو جاتی ہے. اب دیکھیں وہی انسان جو غلطیوں کو مانتا ہے اس کے اندر کتنی تحمل مزاجی ہوتی ہے، اس کے لہجے میں کتنی نرمی ہوتی ہے. آپ کو واضح فرق نظر آتا ہے. اور ایک وہ انسان جو اپنی غلطیاں نہیں مانتا یا دوسروں پہ بلیم کرتا ہے، نظر انداز کر دیتا ہے، اس کا لہجہ بڑا تلخ ہوتا ہے. وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے منہ سے ایسے الفاظ نکلتے ہیں جو کہ دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں. اور آپ موسٹلی یہ دیکھتے ہیں کہ ایسے لوگ یہ اپنی بات کی صفائیاں وہ دے رہے ہوتے ہیں کہ میرا مطلب یہ نہیں تھا. وہ کیا وجہ ہوتی ہے کہ وہ ان سے کنٹرول نہیں ہوتا. دیکھیں جو چیز جو عادتیں آپ اپناتے ہیں وہی آپ کی ذات کا حصہ بن جاتی ہیں، پھر آپ کو انہیں بدلنے کے لیے ایک بہت بڑے لیول سے گزرنا پڑتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ اچھا معافی کی جہاں تک بات کریں، ایک وہ معافی ہے جو دوسروں کی غلطیوں پہ، ایک وہ چیز ہوتی ہے کہ ہم خود کی غلطیوں پہ بھی اپنے آپ کو بہت کوستے ہیں. ایک یہ بھی بہت بڑی چیز ہوتی ہے. اس چیز میں کیا ہوتا ہے کہ ہم رات کو سوتے نہیں ہیں، ہماری نیند ڈسٹرب، ہمارا کھانا پینا، ہمارے بچے ڈسٹرب ہو رہے ہوتے ہیں. اگر گھروں میں پیرنٹس کی بات کریں یا جنرلی ہم آفیسز میں بات کریں، آپ ایک غلطی سے سیکھ کے جب آگے نکلتے ہیں تو آپ کو اس شرمندگی سے پھر باہر آنا ہوتا ہے. گلٹ بہت نارمل چیز ہے. گلٹ آئے گا تبھی ہم اس چیز کو ٹھیک کریں گے. ٹھیک ہے. وجہ اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں کیونکہ بہت امپورٹنٹ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے، لیکن بریک کی جانب بڑھنا. بریک کے بعد یہی سے ہم کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ فیگا، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سرسرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ہم اپنی غلطیوں کا ازالہ کرنے کی بجائے اس کا الزام دوسروں پہ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. ناظرین اگر ہم اپنی زندگی کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں، خوشگوار بنانا چاہتے ہیں، تو یقیناً ناظرین ہمیں اپنی غلطی کو تسلیم کرنا چاہیے. جس طرح سے ہمارے معزز مہمان بھی بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں انسان غلطی کا پتلا ہے، غلطیاں کس سے نہیں ہوتی ہیں، لیکن ان کو تسلیم کر لینا، ان سے کچھ سیکھ لینا اور غلطیوں سے سیکھ کر آگے بڑھنا ہی ہماری کامیابی ہے. اور اگر ہم غلطیوں کو نہیں سیکھیں گے، اس کا ازالہ نہیں کریں گے، وہ دوسروں پر ڈالنا شروع کر دیں گے، الزام تراشی شروع کر دیں گے، تو ہماری جو ترقی ہے اس کی راہ میں رکاوٹیں آنا شروع ہو جائیں گی، جو کہ کوئی نہیں چاہے گا کہ اس کی ترقی کی راہ میں کوئی رکاوٹ ہے. تو آج کے موضوع پہ ہمیں اگر آپ جوائن کرنا چاہیں لائیو کال کے ذریعے جوائن کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. اور آج کے اس موضوع پہ ڈسکشن کے لیے مہمان بھی ہمارے ساتھ ہیں. جی سید حسیب حسین صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی وجیہہ ظفر صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. احمد
सगीर साहब हमारे साथ हैं, मौजूद मेहमानों का शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया हुआ है। जी, वजह से ब्रेक पर जाने से पहले आपसे डिस्कशन का सिलसिला जारी था कि अगर हम अपनी गलती को मान लेंगे तो यकीनन हमारे लिए आगे बढ़ना आसान हो जाएगा, लेकिन अगर अपनी गलती को तस्लीम नहीं करेंगे, उसका अजाला नहीं करेंगे, तो हमारे सीखने का अमल रुक जाता है। कंटिन्यू कीजिए। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि ह्यूमन ब्रेन जो है ना वो बना ही उस कैपेसिटी के ऊपर है जहाँ पे उसकी लर्निंग के प्रोसेस जो है उसकी गलतियों से चलता है। अब जब आप अपनी गलती नहीं मानते तो वो ब्लॉकेजेस आना शुरू हो जाते हैं, और जब भी ब्लॉकेज, वो क्या कहते हैं, खाली जो बर्तन होता है वो ज़्यादा आवाज़ करता है, तो आपकी जो पर्सनैलिटी है उसके अंदर डेफिनेटली वो एक खालीपन आ जाएगा, एम्प्टीनेस आ जाएगी और नेगेटिविटी आ जाएगी। उसमें क्या है कि फिर आपकी सोच का पूरा जो एक महवर है वो दूसरों की गलतियाँ निकालने में निकल जाएगा, और जितना आप दूसरे की गलतियाँ निकालेंगे आपकी उतनी ज़्यादा ब्लॉकेजेस बनेंगे। और आप अक्सर देखते हैं कि जो हम कहते हैं ना कि इसमें तो बहुत अनापरस्ती है, या उस इंसान को अपना पता ही नहीं होता, और ये एक पावर होती है। आपने फॉर एग्जांपल एक दफ़ा ब्लेम किया, आपको अच्छा फील हुआ कि मैंने दूसरे को डाउन फील कराया, अब क्या है कि फिर आप उस पावर की जो एक सेटिस्फेक्शन है वो लेने के लिए इसको हर छोटी बड़ी जगह पे अप्लाई करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता है कि एक इंसान ऑफिस में तो ऐसे कर रहा है, घर में ना करे, या अपने बच्चों के साथ ना करे। और फिर आप इर्द गिर्द का जब, जैसे ये बहुत अच्छी बात करते सर कि आसपास के एनवायरनमेंट में लोग तंग होना शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे आपके इर्द गिर्द लोग जो हैं वो उस आदत से जो है आपसे दूर होने लग जाते हैं, और इसमें सबसे बड़ा जो नुकसान है इस गलती का कि वो ये कि आपके रिश्ते आपसे दूर हो जाते हैं, आपके बच्चे आपसे दूर हो जाते हैं, और आप मुआशरे के अंदर वो इज्जत वाला रुतबा, वैसे तो आप लोग बड़ा सलाम करते हैं ऐसे लोगों को, लेकिन वो दिल में बहुत कोस रहे होते हैं। बिल्कुल ये बैठे हैं तो ऐसे इंसान के बारे में अच्छी बात नहीं हो रही होती, क्योंकि ये वो चीज़ है जो आपको प्रोमिनेंट करती है नेगेटिवली। एक जैसे मैं दो कंपैरिजंस करी थी कि वो एक इंसान जो बात भी करते हैं कि छोड़ो उस बारे में बात करने की जरूरत है, ये तो बहुत बड़ा झूठा इंसान है। यस एग्जैक्टली। और आपकी बड़ी एनर्जी, आप बहुत कंज्यूम करते हैं एनर्जी को। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ बैठी हूँ, मैं आपकी गलतियाँ निकालने में आऊँ तो मेरी एनर्जी निकल रही है, ठीक है, मैं अपने एक मैवर को नेगेटिवली निकाल रही हूँ। और हमारे बॉडी के अंदर ये सिस्टम है कि जो मैकेनिज्म हम स्ट्रॉन्ग करते हैं वही हमारी ओवरऑल जिंदगी की तशरीह कर देता है, और वही हमारे फैसलों पर हावी होता है। हमारे जिंदगी के फैसले इफेक्ट होते हैं, हमारी ओवरऑल पर्सनालिटी इफेक्ट होती है, हम बहुत ज़्यादा सोचने लग जाते हैं, हम डिप्रेशन में चले जाते हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि लोग इतने आगे तक सोचते नहीं हैं, हालांकि वो उस चीज़ से गुजरे होते हैं। कितने क्लाइंट्स आते हैं हमारे पास, इवन कि मैं देखती हूँ कि कई दफ़ा तो ऐसे क्लाइंट्स आते हैं वो ये कहते हैं कि हमने ज़िंदगी से गुजारी, हम तंग हैं, हमें अब एहसास होता है कि हमने दूसरों को ब्लेम करके दूसरे के ऊपर, अच्छा ब्लेमिंग में यहाँ ऐड करना चाहूँगी, यहाँ पे जो लोग ब्लेम करते हैं वो एक चीज़, उनका पैटर्न बड़ा कॉमन है कि वो पास्ट में बहुत जाते हैं सामने वाले के, तुमने फलान टाइम पे ये किया, उस टाइम पे ये किया, वो पास्ट की गलतियों को कनेक्ट करके अगले को गिल्ट में डालते हैं ताकि वो और पावरफुल फील करें और अच्छा फील करें और दूसरे को डाउन कर दें। विक्टिम जो है वो रोल करते हैं कि मेरे साथ तुमने ऐसा किया, या फलां टाइम पे तुमने ये काम किया। सगीर साहब, वजह की बात को आगे बढ़ाने की कोशिश हम करते हैं और जानना चाहेंगे आपसे कि क्या अगले के अंदर कोई खामी होती है, कोई डर है, कोई कमज़ोरी है, या उसको वो दबाने के लिए अपनी गलतियों को दूसरों पे डालना शुरू कर देता है, इल्ज़ाम तराशी शुरू कर देता है। जैसे वजिया ने कहा कि वो उसकी पास्ट की गलतियों को सामने लेकर आता है कि तुमने मेरे साथ ये किया था, तुमने वो किया था, और उन्हीं चीज़ों के बल पे हम अपने आप को बढ़ा चढ़ा के सामने पेश करना शुरू कर देते हैं। देखिए, मुख्तलिफ तरह की शख्सियात होती ठीक है, और एक शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू होते हैं। ठीक है, लिहाजा कुछ बड़ी स्ट्रॉन्ग शख्सियत होती है, कुछ लोगों के उनके अगर आप शख्सियत के पहलुओं का जायज़ा लें तो आपको पता चलता है कि वो बंदा ना सिर्फ ये कि वो अपनी गलती तस्लीम करता है, बल्कि वो उसका अजाला करने की भी कोशिश करता है। और आई थिंक कामयाब वही लोग होते हैं। देखिए, अगर ये कहा जाए कि गलती कोई नहीं करता तो ये गलत होगा, एग्जैक्टली। और आप हमेशा गलती तब करेंगे जब आप कुछ करते हैं। सिर्फ गलती वही नहीं करता जो कुछ नहीं करता। बिल्कुल। मसलन ये है कि हमारे कैमरामैन हैं, ये बहुत अच्छा शॉट बनाते होंगे, लेकिन कभी कभी इनसे भी गलती हो जाती होगी, कोई ऐसा शॉट बना दिया कुछ। हम बोलने वाले हैं, हम गलती से स्लिप ऑफ टंग हो जाएगी, हम कोई ऐसी बात गलत कर जाएंगे, बाद में हमारे गले पड़ जाएगी ऐसे। सो हर शख्स जो भी करेगा वो अल्टीमेटली गलती करेगा। अगर आपने 10 काम किए हैं तो हो सकता है एक काम गलत हो, थोड़ा बहुत उसके, और फिर आप उसको इस्लाह करते हैं। चूंकि गलती से अल्टीमेटली आप जब गलत करेंगे तो आप ठीक करेंगे, लेकिन ये सोच के कि मैं गलत करूंगा और मैं ना करूं तो फिर आप सारी जिंदगी कुछ नहीं कर सकते। लिहाजा डर से कि गलती हो जाएगी, मैं कुछ करूंगा तो आगे नहीं बढ़ सकते। लिहाजा अल्टीमेटली आपको कुछ ना कुछ करना होगा। बिल्कुल ऐसे। अब देखें, वो कहते हैं कि जो
تنقید ہے نا، مطلب کہ آپ غلط کر رہے ہیں تو لوگ کرٹیسزم آئے گا. آپ کچھ لوگ کرٹیسزم سے ڈرتے ہیں، تنقید سے ڈرتے ہیں کہ آپ، کچھ لوگ اس ڈر سے کہ اس کی سزا مل جائے گی، پنشمنٹ ہے، سزائیں ہیں، جیسے سماجی غلطیاں ہیں تو سماجی غلطیوں کے اوپر جو ہے سوشل جو ایولز ہیں، جو اگر اس کو آپ وہ کرتے ہیں تو الٹیمیٹلی اس کو جو ہے مطلب کہ غلطی سے آپ نے کسی کی چوری کر لی یا آپ نے جاتے ہوئے کسی کا موبائل اٹھا لیا سے، بٹ یہ کہ الٹیمیٹلی وہ آپ کے گلے پڑ سکتا ہے، بالکل ایسے اس کی آپ کو پنشمنٹ ہو سکتی ہے، آپ کو اور کچھ نہیں ہے تو آپ کے بارے میں ایک رائے قائم ہو جائے گی کہ جی شاید یہ اس طرح کے ہیں. سو ہم اس ڈر سے، اس خوف سے گھر میں نہیں بیٹھ سکتے کہ جی ہم سے غلطی ہوگی اور پھر ہمیں جو ہے کٹارے میں کھڑا کر دیا جائے گا اور پھر ہم سے جو ہے. دیکھیں ایکسیڈنٹ ہو جانا ایک غلطی ہے، مطلب کہ کوئی غلطی سے آپ کو آ کے ٹکر مار سکتا ہے، غلطی سے آپ کوئی کسی کو ٹکر لگ سکتی ہے. سائیکالوجسٹ ہیں ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی، یہ اس چیز کو بہتر طور پہ بتا سکتی ہیں کہ وہ لوگ جن کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے وہ بہت عرصے تک گاڑی نہیں چلا پاتے، صرف اس ڈر سے کہ مجھ سے وہ دوبارہ وہ والی غلطی سرزد نہ ہو جائے، دوبارہ مجھ سے کوئی ہٹ نہ ہو جائے، دوبارہ وہ ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے. بریک کے بعد ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، سرسرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ہم اپنی غلطی کا ازالہ خود کرنے کی بجائے دوسروں پر ڈال دیتے ہیں. ناظرین اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں، پرسکون زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں تو یقیناً ہمیں اس بات پر توجہ دینی ہوگی کہ پہلے تولو پھر بولو، تاکہ ہمارے زندگی میں کم سے کم ہم غلطیاں کریں. انسان خطا کا پتلا، غلطی ہو جائے گی، لیکن جتنی کم کر سکے یا جتنا اپنی غلطیوں کو تسلیم کر سکے اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہوگا. جی صغیر صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری تھا، کس طرح سے اپنی اصلاح ممکن ہو سکتی ہے؟ کنٹینیو کیجیے. جی میں بالکل بات کر رہا تھا. دیکھیں ایک غلطی ہوتی ہے جس میں آپ اپنے آپ کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں، اور ایک وہ غلطی جس سے آپ دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں. اچھا مزے کی بات بتاؤں کہ ایک غلطی سم ٹائم کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو نہ تو وہ معاشرتی طور پر عیب ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، نہ وہ غلطیاں جو ہیں ان کی کوئی سزا ہوتی ہے، نہ ہی وہ عیب سمجھی جاتی ہیں، صحیح، لیکن آپ وہ غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں اور الٹیمیٹلی وہ آپ کی اپنی ذات کے لیے ہارمفل ہوتی ہے. مثلا یہ ہے کہ آپ بہت زیادہ کام کرتے ہیں، اب یہ ایک غلطی ہے آپ حد سے زیادہ ورک کرنا، اور الٹیمیٹلی ہوتا یہ کہ آپ کی اپنی صحت خراب ہو جاتی ہے. بالکل یہ بات ہے. یا آپ بہت زیادہ تمباکو نوشی کرتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، کوئی عیب نہیں ہے سگریٹ پینا، لوگ پی رہے ہوتے ہیں، لیکن پتہ اس وقت چلتا ہے جب ہارٹ پیشنٹ ہو گئے ہیں یا آپ کو پرابلم ہو گیا یا آپ کو استھمیٹک ہو گئے ہیں، پھیپھڑوں کا مسئلہ ہو گیا. اسی طرح کچھ غلطیاں ایسی ہیں جیسے میں نے عرض کیا کہ دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کرتی ہیں اور وہ عیب کے طور پہ مانی جاتی ہیں، اور الٹیمیٹلی معاشرہ بھی اس کو جو ہے وہ برا سمجھتا ہے. ان سے اجتناب کرنا چاہیے. اچھا مزے کی بات آخری میں اس میں ایک چھوٹی سی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ سم ٹائم جو ہے کچھ گڈ مسٹیکس بھی ہوتی ہیں، اچھی مسٹیکس بھی جو ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ جو اچھی غلطیاں ہوتی ہیں وہ بلیسنگ ڈسگائز جیسے کہتے ہیں نا کہ جی کسی نے کبا جیسے نا انہوں لت ماری ادھر کب نکل گیا. صحیح. تو سم ٹائم آپ کوئی غلطی ایسی کرتے ہیں کہ وہ غلطی الٹیمیٹلی جو ہے پتہ چلتا ہے کہ وہ فائدہ ہو گیا ہے اس کا، اور اس کے نتیجے میں جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے ان کے لیے اچھا جو ہے وہ. سو یہ وہ کچھ ٹائپس تھی اور کچھ وہ تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. تو اگر اگلا دور آیا تو میں یقیناً آپ کے سامنے سیاسی غلطیاں کون کون سی ہو سکتی ہیں اور ہوئی ہیں، معاشی اور اقتصادی غلطیاں، اور اس کے نتیجے میں ہم نے بھگتا کیا ہے، وہ میں ضرور آپ سے بات کرنا چاہوں گا. ضرور. جی
सैयद हसीब हुसैन साहब आपसे जानना चाहेंगे कि कुछ ऐसी गलती भी होती है जो इंसान की जान भी ले सकती हैं, तो हमें यकीनन इस चीज़ से इज्तनाब करना चाहिए कि हम क्या करने जा रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, अगले के साथ किस तरह से रिएक्ट कर सकते हैं, उसकी ज़िंदगी किस तरह से मुतासर हो सकती है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। ऐसे अभी पहले गुफ्तगू करते हुए अहमद साहब ने एक मर्डर का जिक्र किया इत्तफाकन जी। और वो इत्तफाकन ऐसा होता है कि एक बंदा शिकार करने गया है, हाँ। अब वो देखता है वो एक परिंदा है उसको शिकार करना है, हाँ। वो दरख्त पर बैठा है, सही। वो जब उसे शिस्त लेके फायर करता है जी। तो उसको नहीं पता लगता बीच में कोई इंसान बैठा हुआ था, बिल्कुल बिल्कुल। अब उसे गोली लगती है, ये कत्ले खता है। मगर वो जैसे है कि भी जुर्म तो लगेगा, बिल्कुल FIR भी होगी। बिल्कुल। अब इसमें ये जो है इत्तफाकन जो कोई गलतियाँ होती हैं, इत्तफाकन एक्सीडेंट होता है, ठीक है। उसमें बड़ापन तो यही है जिससे हुआ है, जिसने गलती की है, वो अगर वहीं पे वो उससे सॉरी कर ले बिल्कुल। तो वो कि कितना भी नुकसान हो वो कहेगा अच्छा ठीक है यार कोई बात नहीं, मगर वो जब बावर ये कराए कि नहीं तुमने आगे ब्रेक अचानक मारी है तो मेरे पीछे से मारी अच्छा, बात इससे ज़्यादा बढ़ती है इससे जब आप बढ़ती है, गलती नहीं नहीं तस्लीम मानते। करते। हाँ। हालांकि वो जब ये की लफ्ज़ कह दे हाँ। कि सॉरी यार वो मुझसे गलती हो गई, अब कानूनन जो गाड़ी पीछे से मार रहा है वो 100% गलत है। क्यों? क्योंकि उसने फासला, कानून कह रहे हैं ना कि आपने इतना फासला रख के चलना है। ठीक है। अगर आप नहीं चल रहे हाँ। और आपने वो फासले में अचानक उसके सामने कुछ चीज़ आ गई, कानून तो उसको तोहफ़ा देगा अगले वाले को, तो वो पीछे से गाड़ी मार देता है। अब ये गलती ना मानना, इसीलिए वहाँ पर वो नुकसान होता है, जो वक्त ज़ाया होता है और इंसान जो है उस वैसे ही उसमें अपने आप को ज़ाया करता है। बिल्कुल ये बात। जैसा ये है कि भी हमें जो इन गलतियों को मानने के लिए वो एक जो माहौल है उसमें यकीनन हमें वो पॉजिटिवली, जैसे अब हम जिस मेच्योरिटी में जी। कोशिश करता हूँ मैं अपने सईदा नज़ीर फातिमा शिराजी वेलफेयर ट्रस्ट पे कि बेशुमार लोग आते हैं, वो कहते हैं हमारी मदद करें। सही। क्या जी वो फलां ने ज्यादती की है और वो हमें FIR हो जाए हमारी तो हम ये कर देंगे वो। सही। तो मैं दूसरों को भी बुला लेता हूँ, तो मेरा अल्लाह मुझसे तकरीबन 70% तो मैं उन्हें किसी तरह से भी अजाला करा के उनका आपस में राजीनामा करवा देता हूँ। तो वो एक शैतानी काम है ये कानून में जाने वाला, उससे बच जाते हैं। बिल्कुल। वो जो बचते हैं इसका ये होता है कि वो वकील का फीस, अदालतों के चक्कर, वो अदलिया का इंसाफ जो है वो फिर तरीक़ों के भी तरीक़े होती हैं, तो वो बंदे जो हैं ज़लील उनसे बच जाते हैं। मैं यकीनन अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और नफल भी पढ़ता हूँ कि मेरे रब ने मुझसे ये एक नेक काम करवाया। यकीनन ये समझाने वाली बात है, किसी की गलती है और उसने की है और वो उसको कहते हैं नहीं इसको नहीं छोड़ना, अब उनसे उनको माफ़ करवाना और राजीनामा कराना सबसे बड़ा जहाज ही है, इंसानियत को बचाने वाला जहाज ही है। और ये चीज़ जो है हमें सबसे अहम बात है, मीडिया और सोशल मीडिया जो भी चल रहा है उसमें कई बातें ऐसी चल रही हैं जो बच्चों को माशरे से अच्छाई से दूर ले जा रही हैं। बिल्कुल ये बात है। वो उसको अच्छाई में लाने के लिए इस मीडिया का भी इस्तेमाल पॉजिटिवली होना, बिल्कुल, और वहाँ पर इस तरह के प्रोग्राम भी होने जिसमें किसी ने कोई गलती की और वो उसका अजाला करते हुए दिखाया जाए। बिल्कुल, ऐसी पॉजिटिव वाइब्स क्रिएट करने की ज़रूरत है और ये सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया की हम सब की जिम्मेदारी है नाज़रीन कि हम लोगों की काउंसलिंग कर सके, अवेयरनेस क्रिएट कर सके कि किस तरह से हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। नाज़रीन आगे चल के अपने मेहमानों से मज़ीद भी डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाया जाएगा, लेकिन वक्त जाते एक ब्रेक का देखते रहें सच सवेरा।
वेलकम बैक नाज़रीन। सर्च में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि हम अपनी गलती का अजाला करने की बजाय दूसरों पर डालना शुरू कर देते हैं। नाज़रीन, यही शायद वजह है कि आज हमारा मुआशरा, हम सब की ज़िंदगी में बेशुमार मसाइल हैं। वो शायद इसी वजह से कि हम गलतियाँ तो करते हैं लेकिन तस्लीम नहीं करते, उन गलतियों का अजाला नहीं करते। तो नाज़रीन, अपनी इस्लाह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर हम खुशगवार, पुरसुकून और कामयाब ज़िंदगी बसर करना चाहते हैं। जी वजी, आपकी तरफ आते हैं। आखिरी सेगमेंट है, चंद मिनट्स हमारे पास हैं। आपकी राय और सलूशन लेना चाहेंगे कि अपनी इस्लाह किस तरह से मुमकिन हो। देखिए, बार बार हम यही बात करें कि इंसान गलती का पुतला है, ख़ताओं का पुतला है, गलतियाँ होती रहेंगी। जब तक हम काम नहीं करेंगे गलतियाँ नहीं होंगी, गलतियाँ नहीं होंगी तो हम सीखेंगे नहीं। लेकिन उनसे सीखना, अपनी इस्लाह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या कहेंगे? देखिए, दो तरह की इस्लाह करनी हो तो दो तरह की। एक तो वो इस्लाह जिसको आपने अपने अंदर ठीक करना है, अपनी गलती को ठीक करना है। एक वो है जो सिचुएशनल बेस है, सिचुएशन के अंदर क्या खामी है जिसकी बेस पे वो गलती हो रही है आपसे। ठीक है, इन दो तरीकों से आप गलतियों का अजाला करते हैं या गलतियों की इस्लाह करते हैं। अब उसमें क्या है कि उसमें कोई तीसरा पैटर्न नहीं है। आप किसी तीसरे के ऊपर उंगली भी उठा दें या उस चीज, हम क्या करते हैं कि ऐसी चीज़ के ऊपर आते हैं जो आसान अप्रोच होती है। ठीक है, हम इस्लाह की बजाय उस चीज़ से निकलना उस टाइम बेहतर समझते हैं कि हम किसी तरह साइकोलॉजिकल रिलीफ ले लें। ठीक है, उस टाइम पे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप इस्लाह सिचुएशन की बेस पे करें कि सिचुएशन के अंदर जब आप, क्योंकि उस टाइम पे आप मसले को अच्छे तरीके से हल भी कर सकते हैं एट टाइम्स। ठीक है, लेकिन अगर कुछ गलतियाँ ऐसी होती हैं, जैसे कि उन्होंने मिसाल दी थी कि एक एक्सीडेंट हो गया। ठीक है, आप उस टाइम आप क्या इस्लाह करेंगे? उस टाइम तो आप एक ट्रॉमा के अंदर से गुजर रहे हैं। ठीक है, कुछ चीज़ों पे आपको सब्र और तहम्मुल के साथ वक्फा लेना ज़रूरी है, पॉज करना ज़रूरी होता है। ठीक है, आपको एकदम रिएक्ट नहीं करना होता। मैं यहाँ पे इस तरह से ऐड करूँगी कि चीज़ों पे रिएक्शन की बजाय पे रिस्पॉन्ड करना सीखें, उसको समझना सीखें। जितना अच्छा आप चीज़ों को समझेंगे, उसकी ग्रिप लेंगे, उतने ही अच्छे तरीके से आप उस चीज़ का हल निकाल सकते हैं। वो क्या है, एक हज़रत अली का भी कौल है कि किसी का दिल तोड़ के माफ़ी मांगना बहुत आसान है, लेकिन अपना दिल टूट जाए तो उस पर माफ़ करना बहुत मुश्किल है। तो माफ़ी करने की जो आपका एक ज़र्फ है ना, वो बहुत ज़रूरी है, अपने लिए भी दूसरे के लिए भी। वहीं से हम देखते हैं कि चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाती हैं और मुआशरे के अंदर चीज़ें बुनियादी तौर पे आप देखते हैं कि बेहतरी की तरफ आती हैं। बिल्कुल जी। सगीर साहब, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे आखिर में हमारे नाज़रीन को, कैसे अपनी इस्लाह करें? देखिए, बात यह है कि सबसे पहले तो ऑब्वियसली आपको आपके अंदर इतना हौसला होना चाहिए कि आपने अगर कुछ गलत किया है, आपसे कोई कोताही हो गई है या कोई ख़ता हो गई है या आपने कोई गलती सरजद हो गई है, तो आप उसको तस्लीम कर लें कि हाँ यार गलती हो गई है, और मान लेने में इंसान का कोई हर्ज नहीं है। उससे कोई आप कम नहीं हो जाते, आपका स्टेटस कम नहीं हो जाएगा। गलती तस्लीम करने से इज्जत में इजाफा होता है। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही। देखिए, पाकिस्तान के अंदर आप थोड़ा सा मैं 1 मिनट आपसे लूँगा कि कुछ ऐसी शख्सियात हैं जिन्होंने बड़ा काम किया और हमने गलती से उनको सियासत से आउट कर दिया। अब परवेज़ रशीद साहब हैं, उन्होंने बड़ा काम किया, उन्होंने, उनका बड़ा एक ज़र्फ़ है, उन्होंने बड़े कंट्रीब्यूशन है सियासत के लिए, लेकिन सिस्टम ने क्या किया, उनको दूर कर दिया है, सियासत से दूर कर दिया। लेकिन ये गलती तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है हम। फिर इसी तरह और ऐसी बहुत सारी ऐसी गलतियां हैं, आप देखें कि हमने जिनको पॉलिटिकल इससे उनका जो हक है, उनको उनके हक से हम महरूम कर देते हैं और फिर उस चीज़ को मानते भी नहीं है कि ये जो है। तो हमें थोड़ा सा तस्लीम कर लेना चाहिए कि हाँ यार, हमने गलत किया था और अब हम उसको सुधारेंगे, और सुधारने से ये है कि चीज़ें उससे बेहतरी आ जाएगी। एग्जैक्टली जी। हसीब साहब, आपका मैसेज हमारे नाज़रीन के लिए? मेरा तो मैसेज ये है कि मेरे रब ने माफ़ करने वाले को बहादुर कहा है, बेशक, बदला लेने वाले को बुज़दिल कहा है। और मैं समझता हूँ कि सब्र का फल मीठा होता है। बेशक, और खामोशी 1000 बीमारियों को ख़त्म करती है। बिल्कुल। गलती हुई है जिससे भी और जिसके साथ हुई है, अगर वो ये सब्र कर जाता है और वो दरगुजर करता है, खामोशी इख्तियार करता है, तो यकीनन वो अल्लाह के नज़दीक भी बड़ा है और उसके लिए भी बहुत बड़ा मैसेज होगा कि मैंने ये किया है, वो
बाद में ज़रूर इंसान सोचता बिल्कुल, है एहसास कि मैंने ज़रूर क्या होगा किया और इससे। उसने क्या किया। बिल्कुल, और बिल्कुल ये इस्लाही पहलू है। बिल्कुल ऐसे बहुत शुक्रिया हसीब साहब आपका, वजीह साहब आपका, सगीर साहब आपका, आपने हमें वक्त दिया। और यकीनन नाज़रीन आज का मौजू हम सब के लिए बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि गलतियाँ सबसे होती, लेकिन उन गलतियों से हमने सबक सीखना है, अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना है, अपनी ज़िंदगी में सुकून बर्पा करना है और दूसरों की ज़िंदगी में भी आसानियाँ हमने पैदा करनी है, ना कि उन गलतियों की वजह से हम मज़ीद गलतियाँ करते जाएँ और अपनी ज़िंदगी के अंदर बेशुमार जो हैं मसाइल वो हम इकट्ठे कर लें। तो उन मसाइल की बुना पर हम कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते, कभी भी हम कामयाबी, कभी भी हम सुकून जो है वो हासिल नहीं कर सकते। इसलिए कोशिश करें कि गलती हो गई है उससे सीखें, उसका अजाला करें और दूसरों को इल्ज़ाम मत दें। इसी मैसेज के साथ हमें इजाज़त दीजिए, कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक और अहम मौजू के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह निगहबान।